नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, साथियों और सुनने वाली तमाम इस्लामी माओ बहनों बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने आप लोगों के सामने पहला कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तिलावत किया है। तो आज मैं चाहता हूँ कि हम ये एक पहली बेसिक चीज़ है जो इस्लाम के अंदर इंसान को लेके आती है। जब कोई गैर मुस्लिम 100 साल का गैर मुस्लिम भी इस कलमे को जब पढ़ता है तो वो दायरा इस्लाम में आ जाता है। गुनहगार, अल्लाह का दुश्मन, कफ़ार, काफिर, किसी भी कुफरिया अक़ीदे से ताल्लुक़ रखता हो, सिख, हिंदू, बुद्ध मत, ईसाई, यहूद नसारा, कोई भी हो, जब वो इस कलमे को पढ़ता है तो इस कलमे की ये शान है कि अल्लाह ताला उससे खुश हो जाते हैं और उसके पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं और आइंदा उसको जन्नत का सर्टिफिकेट भी मिल जाता है, फिर वो जन्नती भी हो जाता है अगर इस कलमे के ऊपर बिल्कुल कारआमद रहे, पाबंद रहे। कलमे के ऊपर मौत आए तो वो ज़रूर जन्नत में जाएगा इंशाल्लाह। ये बज़ाहिर देखने में चंद अल्फाज है, 2 जुज़ हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो आइए ज़रा हम देखते हैं कि हमने इस कलमे को किस हद तक समझा है, किस हद तक हम इसके ऊपर अमल कर रहे हैं। पढ़ा तो हमारे आबा व अजदाद ने हमें पढ़ा दिया, हमें विरासत में ये कलमा पढ़ा है, इसलिए हमको शायद इसकी कदर नहीं है। वरना कलमे की कदर पूछनी है तो अस्हाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि उन्होंने इस कलमे की क्या कदर पाई। बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अमल से शुरू करूँगा कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब अपने उठो और रिश्तेदारों को, आबा व अजदाद को, जो रिश्तेदार हैं, घर वाले, अहल, सबको दावत दो। तो हम ये वाक़या पढ़ते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई सफ़ा पर सबको बुलाया और कलमा की दावत दी। कलमा की दावत देने से पहले एक जो वाक़या बयान किया जाता है, पेश किया जाता है कि आपने पूछा, ए लोगों बताओ मैं तुम लोगों में कैसा हूँ, आप लोग मुझे कैसा पाते हो, यानी मैं आप लोगों में कैसे ज़िंदगी बसर कर रहा हूँ, मेरे बारे में कमेंट करो। तो सब लोगों ने बैक ज़ुबान हो के एक बात की, आप जैसा सच्चा सादक ना पैदा हुआ है ना होगा, हमने कभी नहीं देखा। आप जैसा वादा वफा करने वाला हमने कभी नहीं देखा। आप जैसा पाक और साफ इंसान, साफ सुथरा इंसान हमने आज तक नहीं देखा। यानी सारे के सारे लोग एक ही बात कह रहे हैं। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुनो, कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो उन लोगों को क्या ऐसी परेशानी लाहक हो गई थी कि एक आयत जो, यानी ये कलमा जो है, ये सुनने के बाद उन्होंने फौरी तौर पे अबू लहब ने थप्पड़ मार दिया, सब के सब दुश्मन हो गए। उन लोगों को क्या समझ आई थी, वो समझ हमको आज तक क्यों नहीं आ सकी। उन्होंने वो अरब लोग थे और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अरबी में नाज़िल किया है। कुरान मजीद आसान है ताकि तुम समझ सको। ये आयत है कुरान मजीद की जिसका मैंने तर्जुमा पढ़ा है। तो क्या वजह थी, उन लोगों को सही समझ इसलिए आई कि वो अरब लोग थे और समझ क्या आई, समझ ये आई, ला इलाहा अगर पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह अगर पढ़ लिया तो वो जो 360 बुत रखे हुए हैं वो हमारे बाप दादा ने, उनका कौन वाली वारस होगा, हमें तो उनकी इबादत छोड़नी पड़ेगी। वो कलमा नहीं पढ़ रहे,
وہ کلمہ نہیں پڑھ رہے، وہ یہ تاثر لے رہے ہیں، حقیقت جو ہے، جو سچائی ہے، جو کلمے کا مطلب و مفہوم ہے، جو آج تک ہم کو سمجھ نہیں آیا، وہ ان کو یہ سمجھ آ رہی ہے، اوہو اس نے تو ہمارے باپ دادا کو برا کہہ دیا، اس نے تو ہمارے تمام 360 بتوں کو برا کہہ دیا، ہم تو ان کو وسیلہ بناتے ہیں، ہم تو وہ بتوں کو بھی، ہم لوگوں کو آج تک یہی سمجھ نہیں آ سکی کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ ذرا غور سے میری بات کو سنیے گا، تعصب کی اینک اتار کے میری بات کو غور سے سنیے گا۔ جو مکے کے مشرکین تھے، جو بیت اللہ کے اندر بت رکھے ہوئے تھے، 360 بت تھے، لات منات عزا ابل، یہ سب جو بت تھے، وہ ان بتوں سے مدد نہیں مانگتے تھے، وہ ان بتوں کو اللہ نہیں کہتے تھے۔ یہ بھی ایک غلط تاثر ہے جو ہم کو پتہ ہی نہیں ہے آج تک۔ 360 خدا ہوئے پھر؟ مجھے یہ بتائیں آپ لوگ۔ نہیں، وہ کہتے یہی تھے اللہ ایک ہے۔ قرآن مجید کے اندر اتنی ساری آیات بھری پڑی ہوئی ہیں۔ ابو جہل اتنا بڑا دشمن ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم سچے ہو تو اللہ کو کہو کہ آسمان سے پتھروں کی بارش نازل فرما، اور خود وہ دعا کر رہا ہے، بیت اللہ کو پکڑ کے، بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے ایک آدمی دعا کر رہا ہے، یا اللہ تو میرے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش نازل فرما، اگر یہ شخص نبی ہے۔ یعنی وہ اللہ کو مان رہا ہے، انکار صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا کر رہا ہے۔ تو بات سمجھنے والی یہ ہے کہ ان لوگوں نے کلمے کا صحیح مطلب سمجھا کہ اب اگر ہم نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو یہ سب چھوڑنے پڑیں گے، تو پھر یعنی ہمارے آباء و اجداد غلط تھے، تو اپنے ماں باپ کو غلط کوئی بھی نہیں سن سکتا۔ لیکن جہاں پر حق ہوتا ہے، حق کو سمجھنے کے لیے، حق کے اوپر عمل کرنے کے لیے کوئی بھی راہ میں رکاوٹ آئے، اس کو اللہ نے ہٹانے کا حکم دیا ہے۔ ماں باپ کے بارے میں ذرا غور کریں، کتنی بڑی افضلیت و اکرام اور عزت و عظمت ہے، رفعت ہے، کتنا بڑا ادب و احترام ہے، ماں باپ کا کتنا بڑا مقام ہے۔ لیکن جب اللہ کا حکم آ جائے، یعنی وہ شرک کریں، وہ کافر ہو جائیں یا کافر ہوں، وہ غیر اللہ کی عبادت کرے، اللہ کو ایک اللہ نہ مانے، تو وہاں پہ ان کو بھی چھوڑ دینے کا حکم ہے۔ چھوڑ دینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو قتل کر دو یا کچھ ان کے ساتھ غلط ظلم کرو، نہیں، یہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاقیات میں نہیں ہے۔ ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو، یعنی ان کی بات نہ مانو، شرک نہ کرو، تم لوگ کفر نہ کرو، باقی ان کی ہر بات مانو، ان کے سامنے اف تک نہ کرو۔ اگر وہ مسلمان ہیں تو آپ کے سر کا تاج ہیں اور ہونے چاہیے۔ تو بات یہ تھی کہ کلمہ جو ہے یہ ہم پڑھتے تو ہیں، ہم اس کے مفہوم کو آج تک نہیں سمجھ سکے۔ میں اس کا سادہ سا مفہوم یہ بیان کرتا ہوں، کلمہ جو ہے وہ لا الہ، یعنی کوئی الہ نہیں ہے، کوئی بچے دینے والا نہیں ہے، کوئی مشکلوں کو حل کرنے والا نہیں ہے، کوئی دعا کو قبول کرنے والا نہیں ہے، کوئی کسی قسم کی مدد نہیں کر سکتا اگر اللہ نہ چاہے، کوئی کسی کو کچھ دے ہی نہیں سکتا، اللہ کی چاہت کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو ہم لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو پکارنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ہر چیز مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرنی چاہیے۔ جب ہم خالص جس طرح اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ دعا مانگ کے نماز پڑھا کرتے تھے، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیف وما انا من المشرکین، ویسا عقیدہ رکھ کے، ویسی نیت کر کے، ویسا عمل کر کے جب ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، رب کعبہ کی قسم، رب محمد کی قسم، ہم ناکام ہو ہی نہیں سکتے۔ جب ہم اللہ کے حکم کو مانیں گے، اور طریقہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہوگا، عمل آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ہوگا، اور پیروی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جیسی ہوگی، علماء حق، ائمہ مجتہدین، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، علماء حق، اولیاء اللہ اور نیک لوگوں کے طریقہ پر ہم جب دین کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالی ہماری ضرور رہنمائی کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔